खबर है, बड़ी ही इंपॉर्टेंट खबर है। अफगानिस्तान से खबर आई है और अफगानिस्तान का सूबा है गजनी। वहां पर जनाब उसामा के बेटे हमजा की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। उसामा का बेटा हमजा, जिसके बारे में ख्याल जाहिर किया जा रहा था कि वो एमन अल जवारी के साथ अमेरिका के ड्रोन अटैक में मारा जा चुका है, गलत साबित हुई है। गैर मुल्की खबर रसा इदारे के मुताबिक हाल ही में हमजा की अफगानिस्तान में मौजूदगी की वीडियोस और तस्वीरी शवाहिद मौसूल हुए हैं और ये तस्वीर और वीडियो फोरेंसिक जायजे में न सिर्फ दुरुस्त साबित हुई हैं, बल्कि इसके बाद हमजा की मौजूदगी की तस्दीक के लिए एक खुफिया मिशन भी तरतीब दिया गया था और इस मिशन ने अफगानिस्तान में न सिर्फ तहकीकात की, बल्कि अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत के अहम और सरकर्दा अफराद के साथ रवाबत को इस्तवार करते हुए इस बात की तस्दीक हासिल की। और इस गैर मुल्की इदारे के मुताबिक कम अज कम 10 ऐसे शवाहिद उनके पास मौजूद हैं, तस्दीकी शवाहिद, जिसमें हमजा की अफगानिस्तान में मौजूदगी की तस्दीक की गई है। गैर मुल्की इदारा है गाइडू। इसकी जो खबर है उसकी तफसीलात अब इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। गाइडू ने अपनी जो साइट है उसके ऊपर हमजा की वीडियो को शेयर किया है और उसके साथ उसकी फ्रेम बाय फ्रेम तस्वीर को भी शेयर किया गया है। इस वीडियो और तस्वीर के बारे में गाइडो ने यह दावा किया है कि ये तस्वीर निहायत मुश्किल से और एक तवील तरीन ऑपरेशन के बाद, यानी सर्च ऑपरेशन के बाद उसने हासिल की हैं। और ये तस्वीर धुंधली इस वजह से हैं कि ये बहुत दूर से इन तस्वीर को कैप्चर किया गया है। ये वीडियोस भी बहुत ज़्यादा दूर से कैप्चर की गई हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर ये आपको इतना ज़्यादा क्लियर रेजोल्यूशन इस पर नज़र नहीं आती। अलबत्ता इस तंजीम के मुताबिक उन्होंने ये जो वीडियोस और तस्वीर हैं इसकी जो है वो फोरेंसिक जांच भी कराई है और उसके मुताबिक ये बात सामने आई है फ्रेम बाय फ्रेम के 95% एतमाद से, यानी 95% जो है वो फोरेंसिक जायजे ने इस बात को तस्लीम किया है कि ये तस्वीर और वीडियो हमजा की ही हैं। इस फोरेंसिक जायजे के मुताबिक फुटेज में मौजूद चेहरे को हमजा के 217 की जो वेडिंग फोटो है उसके साथ जांचा गया, जो कि उम्र के लिहाज से तरक्की याफ्ता तस्वीर से, यानी जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ती है इंसान के जो फेशियल तब्दीलियां हैं उसमें भी वो तरक्की होती है। और उसको मद्देनज़र रखते हुए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से वो जो तस्वीर उसकी हमजा की वेडिंग के, यानी उसकी शादी के मौके पर जो हासिल की गई थी उसके साथ इसको रख के जांचा गया, जो 95% दुरुस्त साबित हुई। 68% जो बायोमेट्रिक यानी फेशियल लैंडमार्क्स हैं उस पर जूम करके तस्दीक की गई, जहां चेहरे के आगे का हिस्सा धुंधला होने के बावजूद मैच कर गया। ये तजिया GBG की ये फेशियल शनाख्त टेक्नोलॉजी से किया गया, जो कि धोखाधड़ी से बचाव और शनाख्त की तस्दीक के लिए इस्तेमाल होती है। लिबास में जो हमजा ने पहना हुआ है वो यमनी स्टाइल रैप है और उसके ऊपर तालिबान का जो एक सर पे बांधने वाला जो एक आप उसे पगड़ी कह दे स्याह रंग की, वो उसने बांधी हुई है। गहरे रंग का चश्मा है, सोने की घड़ी है और ये सुबह के वक्त की जो गोल्डन आवर लाइटिंग है तस्वीर उससे ली गई हैं। पस मंजर में तस्वीर की बागीचा और मिट्टी की दीवारों का रंग अफगानिस्तान के कंधार और गजनी इलाके से मुताबिकत रखता है। फुटेज के पस मंजर में मिट्टी की दीवारों और बागीचों से मिलता है, जो कि कंधार और गजनी के करीबी इलाकों से मुमासलत रखता है। लातीनी और तूली खित्ता का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जो कि अफगानिस्तान के जनूबी हिस्सों से हम आहंग है। और इसके साथ साथ ये बात भी कही गई है तज्ज़िये के अंदर कि अगर हमजा बिन लादेन ज़िंदा है और अफगानिस्तान में मौजूद है तो अलकायदा की सरगर्मियों और तालिबान के ताल्लुकात के बारे में ये एक नई मालूमात को फराहम करता है और ये फुटेज आलमी सलामती के लिए अहम ख़तरे की निशानदही भी करती है। इस रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ भी किया गया है कि 10 से ज़ायद ज़राए से
تصدیق اور فورنزک تجزیہ جو ہے وہ اس ویڈیو اور تصاویر کی ساکھ کو بڑھاتا ہے، جو کہ حکومتی ایجنسیوں کے لیے کارروائی کا سبب بن سکتا ہے۔ اب اس صورتحال میں یہ سوال ہے، بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے، کہ اگر حمزہ کی افغانستان میں موجودگی کی تصدیق ہو گئی ہے تو اس تصدیق کے بعد القاعدہ کے دوبارہ فعال ہونے کے کتنے امکانات ہیں، اور کیا واشنگٹن میں نیشنل گارڈز پر کی جانے والی فائرنگ کا تعلق القاعدہ سے جوڑا جا سکتا ہے؟ کیونکہ القاعدہ اگر دوبارہ ایکٹیو ہوتی ہے یا اپنی سرگرمیوں کا آغاز کرتی ہے تو پھر وہ یقینی طور پر ویسے ہی اقدامات کرے گی جس کے ذریعے وہ امریکہ کو اس بات پر اسٹیبلش کرے، امریکہ کے حوالے سے، کہ وہ امریکہ کے طاقت کے مراکز کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جیسے ورلڈ ٹریڈ سینٹر تھا، وہ امریکہ کی طاقت کی ایک شناخت تھی۔ نیشنل گارڈز چونکہ وائٹ ہاؤس کے محض 2 بلاکس کے فاصلے پر تھے، اور نیشنل گارڈز بھی امریکی طاقت کی علامت ہیں، لہٰذا ان کو ہٹ کرنا اس شبے کو تقویت دیتا ہے کہ ممکنہ طور پر، اگرچہ ابھی تک جو مختلف رپورٹس ہیں انہوں نے القاعدہ لنکیجز کو ثابت تو نہیں کیا، لیکن خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اس بات کے امکانات پائے جا سکتے ہیں، کیونکہ حمزہ نے جس کو اس کے والد اسامہ کا جانشین سمجھا جاتا تھا، اس نے سن 2000 کی دہائی میں القاعدہ کے حملوں میں حصہ لیا تھا۔ 2005 میں پاکستانی سیکیورٹی فورسز پر حملہ اور اس کی آڈیو ریکارڈنگز میں مغرب کے خلاف جنگ کے عزم کا اظہار بھی کیا گیا تھا۔ اب وہ زندہ ہے، فعال ہے، تو اس کی قیادت کے اندر نئی نسل کے جنگجوؤں کو ایک مرتبہ پھر مغرب یا پاکستان کے خلاف ممکنہ طور پر متحد بھی کیا جا سکتا ہے، اور چونکہ ان کے پاس سرمایہ کی کمی نہیں ہے، لہٰذا جدید ٹیکنالوجیز جو کہ اب آ گئی ہیں تاجکستان کے بارڈر کے اوپر، جس طرح چائنیز انجینئرز کو اٹیک کیا گیا تھا اور ڈرون جن کو کماکازی ڈرونز کہا جاتا ہے اس کے ذریعے اٹیک کیا گیا تھا، تو یہ اس بات کا واضح طور پر ثبوت ہے کہ اس طرح کی ٹیکنالوجیز کو، کماکازی ڈرونز جیسی ٹیکنالوجیز کو بھی افغانستان کی طالبان رجیم نے حاصل کیا ہے، اور اگر حاصل کیا ہے جس کا ثبوت تاجکستان کے اوپر حملے میں سامنے آتا ہے، تو یہاں پر بھی یہ جو نیکسس ہے یہ زیادہ کھل کے ہمارے سامنے آتا ہے۔ ماڈرن ڈپلومیسی یہ ایک ادارہ ہے جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا، کہ ایک انٹرنیشنل عالمی ادارے نے یہ جو تصاویر اور ویڈیوز ہیں اس کو ریلیز کیا ہے۔ ماڈرن ڈپلومیسی نے 30 ستمبر 2025 کو ایک رپورٹ شائع کی تھی، اور اس کے بعد یہ جو 29 نومبر ہے اس میں یہ جو ویڈیوز اور تصاویر کو بھی جاری کیا گیا تھا۔ اس کے مطابق افغانستان میں القاعدہ، تحریک طالبان پاکستان اور دیگر گروپوں کی موجودگی میں اضافہ ہوا ہے۔ ٹی ٹی پی کے 7000 سے زائد جنگجو اور القاعدہ کے ہزاروں اراکین کی موجودگی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ طالبان نے انہیں محفوظ پناہ گاہیں فراہم کی ہیں۔ حمزہ کی قیادت میں یہ تعلق مزید مضبوط ہو سکتا ہے، جس سے تربیتی کیمپوں اور حملوں کی منصوبہ بندی میں تیزی آ سکتی ہے۔ رپورٹس کے مطابق اب ڈرونز اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال یہ جو دہشت گرد گروپس ہیں ان کی طرف سے کیا جا سکتا ہے اور کیا جا بھی رہا ہے، جو اس کی کارروائیوں کو بین الاقوامی سطح پر خطرناک بنا سکتا ہے۔ حمزہ کی موجودگی اس کی منصوبہ بندی کو منظم کرنے میں مدد دے سکتی ہے، خاص طور پر اگر وہ افغانستان کے صوبہ قندھار یا غزنی جیسے علاقوں سے آپریشنز کو کنٹرول کر رہا ہو۔ لہٰذا یہ جو واقعات ہیں ان کو ہم قطعی طور پر یہ جو ایک گریٹر دہشت گردی نیٹ ورک کا نیکسس ہے اس سے الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے۔ اور حالیہ دنوں میں پاکستان میں دہشت گردی کرنے والے مختلف گروپس، جس میں جیش العدل ہے، جس میں ٹی ٹی پی ہے، بی ایل اے ہے، مجید بریگیڈ ہے، بی ایل ایف ہے اور دیگر تنظیمیں، انہوں نے نہ صرف اتحاد کیا ہے اور اس میں القاعدہ کی موجودگی کی میں ایک سے زائد مرتبہ خبر آپ کے ساتھ اسی پلیٹ فارم سے شیئر کر چکا ہوں، اور یہ ایک تصویر ہے جو کہ اس الائنس کی سامنے آئی ہے، اور انہوں نے اپنا ایک نیا جھنڈا بھی اسی تصویر کے اندر جاری کیا ہے، اور اس تصویر کے ساتھ جو مختلف جو میسیجز ہیں وہ بھی موجود ہیں جو اس بات کو
ثابت کرتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف یہ دہشت گرد گروپس نے ایک گریٹر الائنس کو تشکیل دیا ہے. لہٰذا یہ جو تمام واقعات ہیں اور خاص طور پر حمزہ کی موجودگی کا انکشاف اور اس کے زندہ ہونے کا انکشاف، یہ یقینی طور پر پوری دنیا کے امن کے لیے پوائنٹ آف کنسرن تو اب یقینی طور پر ثابت ہو گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے حوالے سے اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ پاکستان کے خدشات درست ثابت ہوئے ہیں افغانستان کے حوالے سے، کہ افغانستان میں ملیٹنسی گروپس نہ صرف ایکٹیو ہیں بلکہ وہاں پر ملیٹنٹس کے تربیتی کیمپس موجود ہیں، اور افغانستان کی موجودہ طالبان رجیم ان کو شیلٹرز بھی فراہم کر رہی ہے. تو یہ تمام تر ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ پاکستان کے موقف کی توثیق کے طور پر ثابت ہو رہے ہیں.